बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका, और फ़ैसला आपका प्रोग्राम तो वैसे आवाम के साथ मंसूब है, लेकिन कुछ फ़ैसले ऐसे हो रहे हैं आवाम से मुतालिक जिनके ऊपर बड़ी तनकीद शुरू हो गई है। और अब जो अखबारी इत्तलात हैं, बल्कि एक्सप्रेस ट्रिब्यून की स्टोरी जो कि मंजर आम पर आज आई है सवेरे, उसमें ये लिखा गया है कि IMF का जो पैकेज है उसका ऐलान कल मुतवक्के है, जिसके मुताबिक 1.7% तनासुब से टोटल जो GDP है उसके ऊपर टैक्स लगाने की शर्त लगाई गई है, और IMF उसके ऊपर शर्त पर कायम भी है। इसका मतलब ये तकरीबन 700 अरब रुपए के टैक्सेस पाकिस्तान के अवाम को भुगतने पड़ेंगे, और इस शर्त को अगर हुकूमत तस्लीम कर लेती है, जो कि ऑलमोस्ट कर चुकी है, तो आइंदा जो माली साल है उसके लिए जो नए टैक्सेस हैं उससे तूफ़ान, एक महंगाई का तूफ़ान जो है उसका आगाज़ हो जाएगा। इसी तरह से $6.5 अरब के बराबर ये पैकेज पाकिस्तान को मिलेगा। पहले 5.8 अरब का पाकिस्तान सिर्फ IMF का मकरूज़ है। ये टोटल जो है 12.8 अरब रुपए पाकिस्तान को, अरब डॉलर जो है वो पाकिस्तान को देने पड़ेंगे। इसी तरह से अगर ये शराइत तस्लीम कर ली जाती हैं, जो कि इससे पहले हुकूमत ये कहती थी कि हम ये शराइत इसलिए नहीं मान रहे कि हमें कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ेंगे, तो उसके बाद जो कुछ होगा वो पाकिस्तान की आवाम को भुगतना है। उसके लिए पाकिस्तान की आवाम तैयार है कि नहीं, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम होगा, और इसके लिए हुकूमत को आवाम को कैसे तैयार करना है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसी तरह से अगर हम कहें कि ये सारी मुतालबात हो गए, तो 22वां ये पैकेज होगा, और जो GST की शरह है चीनी पर वो बढ़ जाएगी। फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद करने का फैसला किया गया, ये शराइत के अंदर शामिल था। इसी तरह से सनतों की जो बिजली की पैदावार है उसके इस्तेमाल पर LNG की दरामद के ऊपर 3% ड्यूटी की छूट खत्म करके 5% कस्टम्स ड्यूटी आयद करने का फैसला किया गया। और बाय द वे ये IMF के साथ मुज़ाकरात के बाद तय किया जाएगा। अगर ये फाइनल हो जाता है तो IMF की शर्त के मुताबिक ये भी होगा। इसी तरह से वैट जो है, यानी वैल्यू एडेड टैक्सेस, उनका भी उसको भी मुतारिफ करवाया जाएगा, और 60 अरब रुपए के इजाफी रेवेन्यू जो है वो गैस और जो कुदरती गैस है उसके ऊपर भी लगाए जाएंगे। ये रेवेन्यू भी आवाम से, यानी 60 अरब का निकाला जाएगा। 37 अरब रुपए इकट्ठे किए जाएंगे टैक्सेस से, जो कि सिगरेट और मशरूबात के ऊपर फेडरल एक्साइज ड्यूटी की शरह बढ़ाने से मिलेंगे, और 5 अरब रुपए का इजाफी रेवेन्यू भी हासिल होगा, जो कि जो पैक्ड जूसेस हैं उनके ऊपर एक्साइज ड्यूटी बढ़ाने से मिलेगा। सो ये वाकई अगर हम ये कहें कि ये जो बजट है या ये जो इस वक्त पाकिस्तान के मामलात हैं वो IMF के हाथ में हैं, तो बेजा नहीं होगा। और यही आपने सुना भी कि आज बहुत ज़्यादा एहतजाज भी हुआ। बिलावल भुट्टो और अपोजिशन की सारी जमातों में, इसमें ख्वाजा आसिफ थे, शाहिद खान अब्बासी साहब थे, सारी PMLN की जो क़यादत है वो भी, और पीपल्स पार्टी की भी, वो इस पर उन्होंने शदीद एहतजाज किया। बिलावल भुट्टो साहब ने तकरीर भी की। उन्होंने क्या कहा ज़रा वो भी सुन लीजिए। हरवी तरमीम की वजह से कोई दिवालिया नहीं हो रहा है, वफाकी हुकूमत की नाअहली की वजह से सारे सूबे दिवालिया हो रहे हैं। ये अब PTI की हुकूमत नहीं रही स्पीकर साहब, ये IMF की हुकूमत है। IMF ने हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री पर कब्जा कर लिया, हमारा स्टेट बैंक पर कब्जा कर लिया है, और IMF ने हमारा FPR पे भी कब्जा कर लिया है। हमारा इकोनॉमिक सॉवरेनिटी वायलेट हुआ है मिस्टर स्पीकर, और इकोनॉमिक सॉवरेनिटी नेशनल सॉवरेनिटी के साथ लिंक्ड होता है। बदकिस्मती से जब ये सवाल उठाए गए तो उसका जवाब जो है, इसमें ख्वाजा आसिफ ने भी बोलने की कोशिश की इनके बाद, लेकिन उनको माइक नहीं दिया गया। शायद हाउस बिजनेस में ये तय पाया होगा। लेकिन मुराद सईद साहब को जब फ्लोर दिया गया तो उन्होंने जो जवाब दिया उससे और हंगामा हुआ, और डाइस जो है वो भी घेरा गया स्पीकर साहब का। लेकिन मुराद सईद साहब ने इन तमाम इल्ज़ामात का कि ये PTIMF का बजट है वगैरह वगैरह, और ये जो टैक्सेस की बात हो रही है, क्या जवाब दिया ज़रा वो भी सुन लीजिएगा। इमरान खान ने वादा किया था कि हम किसी भी चोर को NRO नहीं देंगे और एहतसाब करेंगे। आज जो बिलावल चीख रहा था, इसकी एक ही वजह है कि NRO मांग रहा है। ये मरूसी एक्सीडेंटल चेयरमैन यहाँ पे आके बात करता है, फिर हिम्मत नहीं है कि सुन ले, इसकी काबिलियत ही क्या है। मेरे और पाकिस्तान के बच्चों को लूटा, उनके पैसे से अपने लिए यहाँ पे जगदारे बनाई। इनमें से किसी को भी हम आज के बाद नहीं बोलने देंगे। अजीब मजाक बने हुए हैं। अब मेरा इसमें क्या कसूर है कि आपको और आयन अली को एक ही जगह से पैसे आ रहे हैं? आपको और रायान अली को एक ही जगह से पैसे आ रहे हैं, NRO नहीं मिलेगा। ये जवाब हुकूमती बेंचेस से दिया गया। हम बात करेंगे कि ये मामलात कहाँ तक जाएंगे, किस हद तक हुकूमत बर्दाश्त कर सकती है, और किस किस्म का बजट आने वाला है जो आएगा। हमारे साथ मौजूद हैं अंदलीब अब्बास साहिबा। मुश्किल जॉब है इनकी, डिफेंड करना है, लेकिन करेंगी, बहुत कॉम्पिटेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, रुकन कौमी असम्बली। आज बड़ी ज़बरदस्त इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बहुत शुक्रिया। जनाब खुरम दस्तगीर खान साहब, जो कि
PMLN کے سابق وزیر کامرس بھی رہے ہیں اور دفاع بھی رہے ہیں اور خارجہ بھی رہے ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں. بہت بہت شکریہ. راجہ عامر عباس صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، ویسے تو لائر ہیں لیکن گہری نگاہ ہے ان کی پالیٹکس کے اوپر بھی، اور شبر زیدی صاحب کے حوالے سے ہم سے اسپیسیفکلی پوچھیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. سب سے پہلے میں نفیسہ آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو آج ہوا ہے اور جو IMF کا پیکیج اب آئے گا جس کی ڈیل آلموسٹ ڈن ہو گئی ہے، کل شاید دستخط ہو جائیں گے، اس سے کیا ہونے والا ہے اور کیوں ہونے والا ہے؟ آج جو ایوان میں ہوا اس کے آپ نے دیکھا کہ جو ایشوز ریز کیے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، بہت سبسٹینٹیو ایشوز تھے. انہوں نے جو ریسنٹ اپوائنٹمنٹس ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ دونوں اب کنٹروورشل ہو گئی ہیں. شبر زیدی کی اپوائنٹمنٹ ہر حوالے سے آج تو کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس فائلر بھی نہیں، وہ مجھے نہیں پتا، لیکن بہرحال وہ ان کی جو فرم ہے 3 سال سے وہ ایک انڈر اسٹے آرڈر ہے اور تقریباً 1.5 ارب کے وہ اس وقت دے او منی ٹو، اب وہ ہمارے ٹیکس کے جو ہے بنیں گے. اور جو طریقہ کار بادشاہ سلامت عالی جاں عمران خان صاحب نے ایک پریس کانفرنس کے ذریعے سوالات کے جواب میں ان کو اپوائنٹ کیا ہے شبر زیدی کو، دس از ریڈیکولس. کوئی پروسیس نہیں ہے، کوئی کمپیٹیٹیو پیپر رولز فالو نہیں ہوئے، تو یہ ہائی لائٹ ہوئے. آج ان کی پارٹی کے اندر بھی سوال اٹھائے گئے ہیں، آج چیئرمین نے وہ ساری چیزیں ہائی لائٹ کی. اب دیکھیں ان کو کوئی پریکٹس نہیں ہے شاید، کیونکہ یہ کنٹینر پہ تھے، ہم لوگ پارلیمنٹ میں اندر تھے، کنٹینر پہ تھے. اب ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جب اپوزیشن بولے گی اور آف کورس تنقید کرے گی، ٹونٹ کرے گی، آپ کو سننا ہے. جب آپ کو موقع ملے آپ ایسا جواب دیں کہ آپ کو وہ بھی سنیں. تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ اپوزیشن کا پورا پینل بول لیتا ہے، سب پارلیمنٹری پارٹی لیڈرز، اور ایک دفعہ جواب دیتی ہیں ٹریجری بینچز. اب ٹریجری بینچز میں اگر آپ مراد سعید کو اٹھائیں گے کہ وہ جواب دیں، ان کی کون بات سنے گا؟ ان میں آپ کو کوئی سیریسنس نظر آئی؟ کوئی انہوں نے کون بولے؟ شاہ محمود قریشی صاحب آج میں خیالات تھے نہیں، وہ they have to prepare their جہانگیر ترین صاحب آ نہیں سکتے، that means they don't have a team. ان کے پاس کوئی یا اتنی اچھے ہماری خواتین ہیں ان کو پیچھے بٹھایا ہوا ہے صرف چیئر لیڈرز کی طرح، ان کو آگے کریں، ان کو بولنے دیں. مراد سعید کی کون بات سنے گا؟ اچھا اب یہ خرم صاحب یہ بڑا سیریس معاملہ ہے، IMF کا جو پیکیج آ رہا ہے اس سے بہت زیادہ مہنگائی بھی ہوگی، اس سے بحران بھی ہوگا، اتنے ٹیکسز 700 ارب کے ٹیکسز پاکستان کے عوام کیسے برداشت کریں گے؟ کیا اب اپوزیشن نے، جیسے بھی خواجہ صاحب نے کہا ہے کہ اب ہم نے فیصلہ کیا کہ اس ایوان کو ہم نے نہیں چلنے دینا، کیا کریں گے آپ لوگ؟ کیا اسٹریٹجی ہے کہ پریشر بڑھائے گورنمنٹ کے اوپر؟ دیکھیے پہلے تو یہ جس کو آپ کہہ رہی ہیں کہ حکومت اور IMF کی ڈیل ہوئی، یہ ڈیل نہیں ہے، یہ حکومت کی طرف سے مکمل پسپائی ہے. اٹ از کیپیچولیشن، اس کو ڈیل نہیں آپ کہہ سکتے. اس سے پہلے بھی تو ہوتی رہی ہیں جی، اس سے ہوتی رہی ہیں، لیکن یہاں تو یہ حالات تھے کہ جس سے قرضہ لینا تھا اس سے پہلے بندے لیے گئے اور پھر ان سے کہا اچھا جی اب ہمیں قرضہ لے کر دو اس ادارے سے. اور ہم نے دیکھ لیا اب 3 ڈاکٹر آ گئے ہیں، ڈاکٹر حفیظ شیخ اور ڈاکٹر رضا باقر، اور میں شامل کروں گا ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کو بھی، پر علاج نہیں ہو رہا کہیں بھی. 3 ڈاکٹر آ گئے ہیں پر علاج کہیں نہیں ہو رہا. مرض جو ہے بگڑ، جو کرائسس ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے 8 مہینے میں IMF کے ساتھ جو گفتگو سے پہلے نوکری سے پہلے چاکری کی، جو IMF کی ڈیمانڈ تھی. کیا ڈیمانڈ ہے؟ انہوں نے پہلے ہی پوری کی. گیس 143% بڑھی، بجلی 30% بڑھی، روپیات 30% ڈی ویلیو ہوا، انٹرسٹ ریٹ 6.5 سے 11.25 پہ گیا. یہ IMF کی یہی ڈیمانڈ تھی نا جی. ٹیکسیشن انہوں نے کی اپنے سپٹمبر کے بجٹ میں، لیکن یہ سارے جو ایفیکٹس تھے ان کی نااہلی اور بد انتظامی کی سولی پر چڑھ گئے. رزلٹ یہ ہے کہ 30% ڈی ویلیو کیا، ایکسپورٹس میں 0.1% انکریز ہے ابھی تک، اس کا مطلب ایکسپورٹ نہیں بڑھ رہی. جو انٹرسٹ ریٹ ریز کیا، جو IMF کی مزید ڈیمانڈ ہے، اس سے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 3% ڈاؤن ہوگی. پاکستان کی صنعت جو ہے وہ ڈاؤن جا رہی ہے. جو انہوں نے انرجی پرائسز ریز کی ہیں اس کا نتیجہ یہ کہ پوری ملک میں اکانومی کانٹریکٹ ہونا شروع ہو گئی. اور جو انہوں نے پاکستان کا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر 37% کٹ کیا، بے روزگاری بڑھی. اب جو اصل جو کوسچن ہے کہ یہی سارے کام اگر سپٹمبر میں ہوتے تو شاید یہ جو پہلے کام کیے تھے ان سے گزارا ہو جاتا.
اب ایک نئی لہر آئے گی, ایک نئی سونامی آ رہی ہے عوام کی گردن توڑنے کی, جس میں اب آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ نہیں 11.25 کافی نہیں ہے کیونکہ آپ نے انفلیشن اتنی بڑھا دی ہے, لہذا اس کو 14% کر دیں. آئی ایم ایف کہتا ہے نہیں جی آپ کو بجلی مزید 30% بڑھانی پڑے گی, اس کو بڑھائیں. آئی ایم ایف کہتا ہے 700 ارب کے ٹیکس لگائیں. کیوں آئی ایم ایف کہہ رہا ہے 700 کے ٹیکس لگائیں؟ کیونکہ ان سے 500 ارب کے ٹیکس کلیکٹ نہیں ہوئے لیکن آئی ایم ایف کے پاس جائے بنا تو کوئی چارہ نہیں تھا نا, تو وہ مجبوری سے گئے, خوشی سے تو نہیں گئے. نہیں تو دیکھیں نا جی, پھر چارہ تھا تو پھر ان کو چارہ گر بننا تھا نا 9 مہینوں میں. جب شروع میں چلے جاتے تو آپ کے خیال میں کم ہو جاتا, شروع میں چلے جاتے اور معاملات کو درست کر لیتے. اب حالات یہ ہیں کہ ان کو دونوں طرف سے مار پڑ رہی ہے کہ انہوں نے ایک پوری جو ہے ویو آ گئی, اور اس سے پہلے کہ یہ قرضوں کی بات کریں میں ان کو یاد کر رہا ہوں, انہیں پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ قرضے 9 مہینے میں لیے ہیں. 3600 ارب روپے, 13.2 ارب روپے روزانہ کا قرضہ یہ لے رہے ہیں, آج بھی لیا. اب جو کہ راجہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں, جیسے شبر زیدی صاحب کی اپوائنٹمنٹ ہے, اس کے اوپر بات کری اپوزیشن, بہت ساری اپوائنٹمنٹس ایسی ہوئی ہیں. شبر زیدی صاحب ایک ٹیکنوکریٹ ہیں, ان کو لایا گیا ہے ایف بی آر کے لیے, وہ کیسے چیلنج ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ابھی شاید 24 نیوز کی کوئی خبر تھی کہ نان فائلر ہیں وہ خود بھی, یہ کوئی بنیادی وجہ بن سکتا ہے؟ ایک بات ایڈ کروں, دیکھیں آپ نے جب شبر زیدی کی اپوائنٹمنٹ کو دیکھنا نا, اس میں there are 2 distinct positions, چیئرمین ایف پی آر اینڈ سیکریٹری ریونیو ڈویژن. اب راجہ صاحب بات کر رہے ہیں. اچھا آسما, ایک چیز تو آئی ایم ایف کی بات ہو رہی ہے کہ جب بھی آپ بارونگ کریں گے obviously ان کی شرائط ہوں گی. آئی ایم ایف ہمیشہ آپ کو پیسے دینے سے پہلے کہے گا کہ جی آپ نے یہاں پہ ٹیکسز کوئی جو ہے بڑھانا ہے, سب کچھ کرے گا. لیکن آئی ایم ایف 2 طرح کی شرائط لگاتا ہے. ایک تو وہ یہ لگاتا ہے کہ آپ سے واپسی کیسے ہونی ہے, ریکوری کیسے ہونی ہے, آپ نے ریونیو کیسے جنریٹ کرنا ہے. اور ایک ماضی میں جو ابھی نہیں ہوا, جو آئی ایم ایف کرتا رہا کہ جب آپ کو لوننگ دیتا تھا تو وہ آپ کو وہ پیسہ پبلک تک پہنچنے کے لیے بھی شرائط لگا دیتا تھا, اور آپ کو کہا جاتا تھا کہ یہ پیسہ آپ نے میگا پروجیکٹس میں لگانا ہے, آپ نے اورنج ٹرینز بنانی ہے, آپ نے میٹروز بنانی ہے, آپ نے ہاسپٹل کی طرف نہیں لگانا, ایجوکیشن کی طرف نہیں لگانا, آپ نے جو بیسک آپ اور ہمارے صاف پانی کا پینے کا وہاں نہیں. اب جو چیز دیکھنے کی ہے کہ موجودہ گورنمنٹ وہ جو آئی ایم ایف سے بورنگ کرے گی, ایک تو آپ نے اس کو واپسی کرنی ہے, آپ کا جو شیڈولنگ ہوا ہے اس میں جو پیسہ جانا ہے, جو بقایا پیسہ ہے آیا وہ پبلک تک وہ پہنچا پائے گی. کیونکہ آئی ایم ایف یا یہ جو کچھ ادارے ہیں, ان کی کوشش یہ بھی ہوتی ہے, خاص کر ہماری جیسے جو ممالک تھرڈ ورلڈ کے ہیں, کہ وہاں پہ جب یہ پیسہ دیتے ہیں تو وہ کچھ ایسے کرپٹ پولیٹیشنز کو انوالو کرتے ہیں کہ یہ پیسہ انہی پولیٹیشنز تک رہے, ان کے ہاتھوں میں جاتا رہے اور کہیں لگے اور پبلک تک نہ جائے. لیکن جو اب کی بار بالکل جو ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا کہ یہ انہوں نے پہلے تو پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ ہم نے جو پہلے بورنگ ہوئی ہے ہم اس کی جا کے کرائیں گے, ان سے تمام آڈٹ کرائیں گے کہ وہ پیسہ کدھر گیا. تو آئی وڈ ریکویسٹ اندلیب سے کہ یہ بتائیں کہ وہ پیسہ جو انہوں نے آڈٹ کرانا تھا اتنی بورنگ پچھلی حکومتوں کا, وہ کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ خان صاحب کو احتساب کے لیے آئے ہیں, یہ بہت ضروری چیز ہے. نمبر 2, تاکہ عوام کو میں اس کے اوپر آتی ہوں, لیکن شبر زیدی پہ بھی آتی ہوں میں دوبارہ, کیوں یہ یہاں پہ سوال رہ جائے گا کیونکہ اندلیب کو بہت سے جواب دینے ہیں. تو اندلیب, یہ ایک تو ہم نے جانا ہی نہیں تھا آئی ایم ایف کے پاس, ہم خودکشی کر لیں گے لیکن نہیں جائیں گے, تو جانا پڑا. اور دوسری بات یہ کہ جب گئے ہیں تو اتنی دیر سے گئے ہیں کہ اتنا نقصان ہو گیا, اور جب گئے ہیں تو ہر چیز ان کی مانی جا رہی ہے. تو یہ تو پھر واقعی کیا الزام درست ہے پی ٹی آئی ایم ایف کا؟ مجھے پورا جواب دے دیں. جی, ابھی تو آئی ایم ایف کی ڈیل نہیں ہوئی سائن نا, تو ابھی شادیانے امکان ہے, ابھی شادیانے بجانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک, کیونکہ ابھی آئی ایم ایف کی ڈیل سائن نہیں ہوئی. تو یہ جو سارا کچھ آپ بتا رہے ہیں, یہ بھنگڑے ڈال رہے ہیں, تو اس کی بھنگڑے ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں جب تک کہ سائن نہ ہو جائے. نمبر 1. نمبر 2, آئی ایم ایف پہ امکان ہے کہ یہ نہ سائن ہو؟ نہیں, یہ شاید جو آپ شرائط بتا رہی ہیں 10-15 ہو سکتا ہے اس میں چینج ہو, رائٹ, بیکاز دس از اسپیکولیشن, ابھی تو سائن نہیں ہوئی. تو ہم یہاں بیٹھ کے اس ڈیفینیٹ اسپیکولیشن کی بیسس پہ ملک کو بالکل ڈوم کر کے اٹھ کے اور کہیں جی ہم نے اپنے جاب کر دیے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے, آپ نے بڑی صحیح بات کی, آپ نے کہا جی آئی ایم ایف کے پاس کیوں جا رہے ہیں؟ آئی ایم ایف کے پاس اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ ہم نے 37 ارب یہ جو ہے اگلے 5 سال میں پاکستان نے $37 بلین کا قرضہ واپس کرنا ہے, اور اس پہ $9 بلین کا سود ہے. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہم نے زیادہ قرضہ لیا, کیونکہ جب ان کو قرضہ ملا, ان کو $13 بلین کا قرضہ ملا,
ان کو 6 بلین کا ملا, ہمیں 30 بلین کا ملا, تو اگر واپس کرنا ہے تو اس کا اماؤنٹ زیادہ ہی ہوگا, زیادہ لینا پڑے گا ہمیں. یعنی آپ کو 9 مہینوں میں 30 بلین دینے ہیں؟ نہیں سوری کرنے ہیں. ہاں نہیں, میں نے آپ کو کیا کہا, اس کا جو ہم نے انٹرسٹ دینا ہے وہ $9 بلین ہے, اور اس قرض پہ سود کی مد میں ہم نے $1700 ملین جو ہے وہ ادا کرنے ہیں. پچھلی حکومتوں اس میں سے ایک پیسہ بھی جو ہم نے نہیں لیا, یہ میرے پاس ساری لون ری پیمنٹس کی ساری ڈیٹیلز ہے جو انہوں نے دی. اور میں کہتی ہوں کہ کمال ہے کہ کوئی جانا چاہتا ہے IMF ان کے قرضے کسی اور کے قرضے واپس دینے کے لیے ہم جا رہے ہیں. ہمارے پاس 2 چوائسز دو چوائسز ہیں. یا تو ہم سارا یہ جو قرضہ واپس کرنا ہے یہ سارا عوام پہ ڈال دیں, کیونکہ ان کا قرضہ ہے جو واپس کرنا ہے, تو سارا عوام پہ ڈال دیں اور پرائسز ریز کر دیں. یا یہ ہے کہ پھر ہم کچھ دوستوں کے ساتھ, کچھ IMF کے ساتھ, دوستوں کے پاس تو چلے گئے, انہوں نے لے لیا, UAE نے تو دیا ہی نہیں. اسی لیے تو میں آپ کو بتا رہی ہوں 18 بلین کہاں سے آنا ہے. نہیں, انہوں نے دیا ہی نہیں نا, UAE نے جو تیل کی مد میں دینے تھے وہ تو پیسے ہی نہیں دیے. ڈیفرڈ پیمنٹس ہم نے کر دی نا, کیونکہ اس کے بھی تو 3 بلین دینے ہیں, وہ کہاں سے دینے ہیں, تو وہ ڈیفر کیے تو کہ وہ تو دے ہی نہیں رہا دوست. نہیں, جس دوست پہ ہم نے آس لگائی وہ تو نہیں دے رہا. ان کا جو ہم نے ڈیٹ دینا وہ ڈیفر ہو گیا ہے, رائٹ, اور جو ہم نے لینا ہے, پہلی بات. مجھے ایک سوال بتائیں, دیکھیں کیونکہ لوگوں کو, عوام کو فگرز کی سمجھ نہیں ہے, مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ ان 2 حکومتوں نے 10 سال میں کتنا قرضہ لیا ہے اور آپ نے 9 مہینے میں کتنا قرضہ لیا. دیکھیں بات کیا ہے, بات یہ ہے کہ میں آپ کو ایک فگر بتا رہی ہوں کہ ہم نے قرض پر سود کی مد میں اس سال $1700 ملین ادا کرنے ہیں, رائٹ, اور اگر ہم نے ادا کرنے یہ ان کے ادا کرنے آپ نے جی جو انہوں نے دیے ہوئے تھے 1700 ملین 17,100 ملین ڈالرز آپ نے ان کے دینے ہیں, تو اب آپ نے خود کتنے لیے وہ بھی بتا دیں. نہیں, ہم نے تو لیے ہیں کیونکہ ہم نے کیا, مجھے بتائیں PIA کس پہ چل رہا ہے, کس پہ چھوڑ کے گئے, 405 بربادی کر گئے. میں کہہ رہی ہوں بربادی کر گئے, یہ دونوں نے ملک برباد کر دیا. مگر ان کی بربادی 10 سال اور 9 مہینے میں جو بربادی ہوئی ہے اس کا بھی ذرا کمپیریزن کریں. میں چاہ رہی ہوں پورا کمپیریزن آپ کو دکھا دیتی ہوں, اور یہ اسد عمر نے واپس آ کے پورا کمپیریزن دیا ہے. آپ دیکھ لیں پہلے 8 مہینے ان کے اور ہمارے پہلے 8, آپ ان کے 5 سال کیوں دیکھیں. قرضوں کا دکھائیے. ہاں, قرضوں کا تو میں نے آپ کو بتا دیا 1700 آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ 1700 بلین جو انہوں نے لیے وہ آپ نے واپس کرنا, وہ آپ الگ کر دیں. اس وقت پاکستان پہ ٹوٹل کتنا قرضہ ہے اس وقت, ٹوٹل ان کا آپ کا ملا کے 98 بلین 98 بلین, اس میں سے 1700 بلین ڈالر ایکسٹرنل ڈیٹ. ایکسٹرنل کی بات کریں نا, تو آپ نے 1700 بلین ڈالر چھوڑے تھے نا انہوں نے, تو آپ نے کہا کہ 98 میں سے 1700 بلین ان کے, باقی سارے آپ کے ہیں. نہیں, آپ میری بات نہیں سمجھے, میں آپ یہ دکھا دیں, یہ دیکھ لیں, سوچ سمجھ کے بات کریں, کیونکہ ان کو عادت ہے 200 ارب 1000 ارب, یہ دکھا دیں آپ. اس میں تو لکھا ہوا ہے کہ 37 بلین ڈالرز جو ہیں وہ دینے ہیں, اسی سال واپس کرنی ہے, 9 بلین ڈالرز اس پہ سود ہے. ٹھیک ہے, یہ پہلی حکومت آئی ہے جس نے قرضے دینے ہیں بیرونی, ہم نے نہیں دیا, ہم نے 49 بلین آپ لوگوں نے لیے نا, وہ واپس کریں گے نا. ہم نے نہیں واپس کیے, ہم نے 49 بلین ڈالرز مگر وہ واپس یہ کہہ رہی ہے کہ کیے. آپ کے قرضے واپس کرنے ہیں. میرا یہ سوال ہے کہ آپ دونوں کے قرضے تو انہوں نے کرنے ہیں واپس, جو آپ نے لیے وہ, اور ہم نے, اور دیکھیں 3000 کتنا کہہ رہی ہے, 3000 کہہ رہے ہیں جی, میں آپ 3600 3600 یہ کہہ رہے ہیں ارب روپے انہوں نے. تو اب مجھے بتائیں لیے, یہ کہہ رہے ہیں 3600 ارب آپ نے لیے. اگر اس میں سے 1700 ملین ہم واپس کر دیتے ہیں, یہ تو روپے کی بات کریں, میں آپ کو ڈالرز کی بات کر رہی ہوں, مجھے کنورژن نہیں پتا کتنی ہوگی اس کی, کوئی 2000 ہوگا, یہ 2200 یا 300 ہوگا. باقی جو 700 ہے اس میں سے آپ دیکھ لیں, آپ نے PIA چلانی ہے, آپ نے چلانی ہے PSM چلانی ہے, آپ نے چلانی ہے آپ کے 60 یونٹس جو کہ بلیڈ کر رہے ہیں, 154 ارب روپے کا آپ کا لاس ہے گیس میں. مجھے یہ بتائیں انہوں نے گیس میں ریسرچ کیوں نہیں کی, انہوں نے پیٹرول میں ریسرچ کیوں نہیں کی. ہمارا 60% بل جو ہے, جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا ہے, وہ آئل کا بل ہوتا ہے, وہ واپس کریں. یہ بات مجھے بتائیں, 154 روپے گیس میں کوئی لاس نہیں ہے. دونوں کمپنیز نے SNGPL نے اور SSDC نے پچھلے سال اپنے شیئر ہولڈرز کو, یہ دیکھیں خاقان عباسی کی رپورٹ ہے, یہ خاقان عباسی کی جولائی 2013
मार्च 2017 और ये शुरू होती है कि while the existing oil and gas producing fields are continuous depletion, ठीक, new discoveries have not been done to replace them. तो हमने आके शुरू किए 7 साल बाद फायदा होगा। अच्छा, मैं लेकिन बिल्कुल 7 साल बाद अगर इनकी हुकूमत आती है तो हम इनको वो नहीं दे के जाएंगे जो ये हमें दे के गए। अच्छा, ये बिल्कुल सही बात है, ये इस पे तो मैं एग्री करती हूँ। ब्रेक के बाद मैं आप दोनों से जवाब लूंगी। जो हम देखे गए उसके ऊपर फट्टियों में फट्टियां लगाई जा रहे हैं, लगाई जा रहे हैं, मगर खुद तो वो जाहिर नहीं करके गए ना सारा बहरान। तो लेकिन सवाल ये है, जो मेरा सवाल है कि पीटीआई ने क्या किया है। हम तो जो पिछले 5 साल में पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को बहुत कोसते रहे और हम कोसेंगे, लेकिन पीटीआई पिछले 9 महीने में क्या कर रही है, इसके ऊपर हम जरूर बात करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुश्किल हालात हैं, पीटीआई को ज़ाहिर है कि आसान जॉब नहीं मिली, पीपल्स पार्टी को भी अच्छी नहीं मिली थी, कंडीशन बहुत बुरी थी, पीएमएलएन को भी अच्छी कंडीशन नहीं मिली थी। तो पिछले इतने 100 साल से नफीसा हम यही सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। अब अवाम जो है ना वो एक उम्मीद लगा के बैठे थे कि शायद अब तब्दीली आएगी तो उनकी ज़िंदगियों में तब्दीली आएगी, वो नहीं आ पा रही। कैसे, अब आप क्या कहेंगी, आगे क्या होना है, क्या हो सकता है? मैं पहले तो आपको 2008 में ले चलती हूँ। बैक देन उस वक्त एक लॉन्ग डिक्टेटोरियल रूल एंड कर गया था और उस वक्त इतनी मईशत ख़राब थी जो हमने इनहेरिट किया, और हमने इतनी तरह कंटेनर पर बैठ कर चीखा चिल्लाया नहीं, ना हमने करप्शन खेला, ना हमने कुछ और बात की। लेकिन उस वक्त जो रिजर्व्स थे वो $3.5 बिलियन के लेवल पर थे, विच मीन्स वी वर रियली नेगेटिव। और पीएमएलएन जो कि जब पीटीआई को मिली तो कितने थे इनके पास? 16.2 बिलियन, हमारे पास $3.5 बिलियन, 2 अरब। और ये डार साहब मुशर्रफ के जमाने के बाद आपके मिला तो 3.5। ये जरूरी है बताना कि मुशर्रफ क्या छोड़ के गए। मुझे बोलने देना, लेट मी फिनिश। तो और डार साहब थे हमारे फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर, वो छोड़ के चले गए। आईएमएफ पैकेज उन्होंने किया था। थिंग्स ने नहीं, उन्होंने शुरू किया होगा, लेकिन ही लेफ्ट बिकॉज थिंग्स वर सो बैड। हमने जो भी है बट ही कुडंट डील विद इट। लेट्स से जो भी हालात हैं, लेकिन उस वक्त जो हमें रिपोर्ट्स हैं वो ये हैं कि हालात इतने ख़राब थे दैट इवन ही फ्रीक्ड आउट। लेकिन उस वक्त हमने चीज़ों को न सिर्फ संभाला, आईएमएफ के साथ एक डील भी साइन किया। उस वक्त स्टॉक मार्केट जो है वो स्टैंड स्टिल पे था, उसको हम आगे लेके गए। करंट अकाउंट डिफिसिट जो हमने छोड़ा वो $2 अरब का था लगभग, इन्होंने ज़्यादा छोड़ा है, वो आप इनसे सवाल पूछें। लेकिन उसके बावजूद और हमारे टाइम में $140 पर बैरल था कॉस्ट, तेल था, बहुत महंगा था, इंटरनेशनल मार्केट में $140 हमने इतना पास ऑन नहीं किया कंज्यूमर को। और हमारे ज़माने में कर्ज कितना लिया, वो इन सब प्रेशर्स की वजह से आई थिंक यू कैन से 8 ट्रिलियन रुपीस का होगा, 8 खरब रुपए, या आई थिंक 8 खरब, बिकॉज 5 साल में पीपल्स पार्टी, यस 8 खरब जो मैं देख रही हूँ, 6 खरब का था और उसके बाद 14 का हो गया, इन्होंने फिर बाकी जो भी लेके गए। लेकिन उस दौरान हमने अवाम को, ठीक है इन्फ्लेशन थी मैं मानती हूँ, लेकिन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख का लार्जेस्ट प्रोग्राम, 150% इजाफा जो सैलरीज में और नौकरियों की। इस वक्त आप डेटा देख लें, इनके दौर में, हमारे दौर में, इनके दौर में तो ले ऑफ्स हुए, हमारे दौर में सबसे ज्यादा नौकरियां हमने दी। तो हमने अवाम को फिर भी प्रोटेक्ट किया और फिर हमने मईशत को स्टेबलाइज करके इनके हवाले किया। अच्छा, अब आप बताइए, आपने इतना कर्ज ले लिया 5 साल में, कितना कर्ज आपने लिया? 8 खरब वो कह रही है हमने लिया था, हमने 10 खरब का कर्ज, 10 खरब आपने ले लिए। और उसके अगेंस्ट जो है, अगर आप मुझे इजाजत दें, हमने 12,000 मेगावाट की बिजली बनाई, हमने तरबेला 4 कंप्लीट किया, उसके लिए आपने लिए, हमने नीलम मुझे सुना भी मेरी लिस्ट शुरू हुई है, नीलम जेलम कंप्लीट किया, हमने खिची कनाल कंप्लीट किया, हमने लवारी टनल कंप्लीट किया, कराची में K3 K4 के न्यूक्लियर प्लांट्स आज भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, बहुत जल्द मुकम्मल हो जाएंगे। 1700 किलोमीटर की मोटरवेज बनाई, 1300 किलोमीटर की सड़कें जो है बलूचिस्तान में बनाई, 2000 किलोमीटर की ट्रांसमिशन लाइन्स बिछाई, पूरा का पूरा CPEC जिसमें आज भी जिस पे काम हो रहा है वो पूरा का पूरा इस दौरान आया। पाकिस्तान की प्रोडक्टिव कैपेसिटी में इतना इजाफा इतने कम दौर में नहीं हुआ, ये बात दुरुस्त है। करंट अकाउंट डेफिसिट हम छोड़कर गए, वो एक क्राइसिस था। वो क्राइसिस क्यों आया? क्योंकि जब आप 12,000 मेगावाट बिजली लगाएंगे तो उसकी एनर्जी मशीनरी आएगी पाकिस्तान में, वो आप $1 बिलियन खजाना छोड़ के गए। जी, हम तजारती खजाना छोड़कर गए, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। लेकिन
इस तजारती खसारे को हैंडल करते करते इन्होंने पाकिस्तान की पूरी मुईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। और यही क्राइसिस है कि इनसे मैनेज नहीं हुआ, इनसे जो बद इंतजामी थी उसने जो है वो हर जगह फैला दिया। और इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है उसने भी अपना रोल प्ले किया। शुरू में ये मुल्कों में जाते रहे, कहते थे पाकिस्तान पैरालाइज हो गया करप्शन से, पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग है। अभी आजकल फरमा रहे हैं वफाक जो है वो दिवालिया हो गया है। इनके मुशीर इत्तेहाद फरमाते हैं कि जनाब पाकिस्तान तो कंगाल मुल्क है। तो और इनसे टैक्स देखें, इन्होंने भी टैक्स डबल किया ठीक अपने दौर में, हमने भी टैक्स जो है ये हमें 1900 बिलियन की कलेक्शन छोड़ के गए थे, हमने उसे 3800 अरब रुपए किया, डबल किया अपने 5 सालों में। 8 महीनों में पहले 8 महीनों में पहले 8 महीने मेरी बात सुन ले, मेरी बात मेरी जो मर्जी दिखाएं। बात ये है कि आपको मिला क्या है, आपको क्या मिला पिछली हुकूमत से? हमने इनको सुने 3.9% की महंगाई दी है इनको पिछले साल, ये रिकॉर्डेड नंबर्स है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगर आज 10% या 10% ज्यादा महंगाई है, आवाम की गर्दन टूट गई है, तो पहले 6 महीने नहीं, मसला ये नहीं कि आप टूट गई है, मसला ये कि आगे जाके ज्यादा टूटने वाली है। 3.9% 5 साल पहले नहीं था, 3.9% पिछले साल 30 जून 2018 को था जब इनकी हुकूमत आने वाली थी। तो उसके बाद जो है अगर आज 3 गुना महंगाई हुई है तो कौन जिम्मेदार है? इनको जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी। 3600 अरब जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। पहले लूं आपकी इजाजत से, जो बात अंदलीब ये कर रहे हैं, एक तो मैं छोटा सा आपको सुनाना चाहती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर जब प्राइम मिनिस्टर नहीं थे तो वो IMF के बारे में क्या कहते थे, जरा चलाइएगा, फिर मैं आपके पास आती हूँ, जरा चलाइएगा। ठीक कहते थे ये इनकी पाकिस्तान कभी किसी से भीख नहीं मांगेगा। कायदे आजम किसी से भीख मांग सकता था, इमरान खान मर जाएगा लेकिन कभी भीख नहीं मांगेगा। ना कभी किसी के सामने जाके भीख मांगेगा, ना कर्जे मांगेगा, ना झुकेगा। मुझे शर्म आती, IMF आए और हमें बताया कि बिजली की कीमत इतनी बढ़ा दो, कुछ लोग मरे। हमने कभी ये किसी के सामने हाथ नहीं फैलाने। जो कर्जा देता है ना वो फिर आपकी आज़ादी ले जाता है, आपकी इज्जत ले चली जाती है। कि मैंने अपने वालिद से भी कभी पैसे नहीं मांगे। अगर इमरान खान का आपका प्राइम मिनिस्टर हो तो भागा फिरे दुनिया में पैसे मांगते हुए, मैं खुदकुशी कर दूंगा बिना पैसे मांगे। IMF की कंडीशनैलिटी से डर था, उनकी कंडीशनैलिटीज के ऐसी हैं, उससे यहाँ गुर्बत फैलेगी, उससे यहाँ महंगाई होगी। अच्छा, दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो जो कर्ज देता है वो आज़ादी आपके साथ ले जाता है, और दूसरा जो उनकी शराइत थी हम उससे डर, तो शराइत तो आप अभी भी सारी उनकी मान रहे हैं। अब मुझे अगर आप पूरी बात करने देंगी, जैसे आपने इन दोनों को करने बिल्कुल, दिया, बिल्कुल, आपने बिल्कुल इंटरप्ट नहीं करती इनको, मुझे भी ना करें। अच्छा, IMF हम अपोजिशन को करते ही नहीं, पहले आपको भी नहीं करते थे। मुंह खोलती हूँ, आप बोलना शुरू हो जाती है, मेरी बात वहीं रह जाती है। नहीं, आप बिल्कुल इंटरप्ट नहीं करते। बोले। अच्छा, बिल्कुल IMF और इनसे बिल्कुल कर्जा नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। और खान साहब ने जो इतना खुददार आदमी है, अपने लिए एक पैसा ना ले, इनके पैसों को कि अवाम पे ना पड़े, अवाम पे सारा बोझ डालें। एक आदमी इतना खुददार है, इमेजिन करे कि उसको उसके लिए जाना पड़ रहा है, तो ये इनकी वजह से, अपना कर्जा तो नहीं लिया उन्होंने, अपना तो वो कभी ना लें, नंबर 1। नंबर 2, ये जो माशाल्लाह बातें कर रहे हैं, ऑब्वियसली जब कर्जा लिया इन्होंने तो कर्जा कम कैसे होता है? आप IMF से कर्जा लेते हैं, फिस्कल स्पेस बनती है, आप फिस्कल स्पेस में आप इंडिपेंडेंट होते हैं। इंडिपेंडेंट कैसे होते हैं? आपने अपना करंट अकाउंट डेफिसिट कम करना, ये सही कह रही हैं, ये 2.5 अरब छोड़ के गई थी, इन्होंने 2.5 अरब हर महीने में किया। क्यों किया? ये बैठे मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स, जरा परफॉर्मेंस देखें एक्सपोर्ट्स की, इनको मिली 25 बिलियन जो इन्होंने दी, उसके बाद 23 बिलियन, 2013-14 याद करा तो मेरा साल है पहला। मैडम फर्स्ट नंबर मेरा साल है, पर बताएं 2013-14 मुस्लिम लीग नून है, हाँ, हमारी हुकूमत थी। तो यही कह रही हूँ, हमारी हुकूमत थी। हाँ, तो आपको 25 बिलियन मिली। नहीं, ये हमारी परफॉर्मेंस है 13-14 हमारी 2008 की वो कह रही है कि नहीं, आपको नहीं, 2000 इनकी आखिरी परफॉर्मेंस थी 2012-13, 13-14 हमारा पहला साल है। आप 25 बिलियन की बैठी हुई हैं, पूछ लें इनसे। 13 में उसकी गवर्नमेंट आ गई थी ना, हमारी 13-14 की गवर्नमेंट हमारी है। हाँ, तो इनको मिला ना। नहीं, वो ठीक है, वो ठीक है, 13-14 में हम नहीं थे, ये इनकी लेकिन हमारा गवर्नमेंट करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो 2.5 अरब, ये फिगर्स चेक करें, ये अबाउट 23-24 बिलियन डॉलर्स पर 20 यानी ये परफॉर्मेंस इनके नीचे एज अ कॉमर्स मिनिस्टर थी, एंड ही सिट्स एंड ही गिव्स विजडम अब जाती वजाहत आ जाएगी तो मैं उनका जवाब मुझे लेना पड़ेगा, क्विकली कर ले, हो गया ये। नहीं, तीसरी बात, आखिरी नंबर गलत है, आखिरी नंबर गलत है। तीसरी बात,
تیسری بات یہ اسحاق ڈار کا نمبر ہے پاکستان اکنامک سروے, ان سے جا کے پوچھنا صحیح کہہ رہے ہیں, اسحاق ڈار اکثر غلط نمبر دیتے تھے. اچھا تیسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے, آئی ایم ایف جو ہے اس کے بالکل ان کو اعتراض ہے کہ کون سے لوگ ہم لا رہے ہیں, لیکن یہ کون سے لوگ لے کے آئے تھے؟ 5 فائنانس منسٹر انہوں نے چینج کیے, اور اس میں جو آئی ایم ایف سے بندہ آیا تھا اس کو پلاننگ کا ہیڈ لگا دیا, ندیم الحق, وہ آئی ایم ایف سے سیدھا آیا ہوا تھا, میرے خیال میں بہت اچھا بندہ تھا اور میں سمجھتی ہوں بہت اچھا بندہ ہے. اور یہی تو ہمارا مسئلہ ہے کہ پاکستانی برین ڈرین جو ہو جاتا ہے باہر, جو اچھے برینز باہر چلے جاتے ہیں, ہم تو چاہتے ہیں واپس آئیں اور ہمیں سرو کریں, لیکن ان پہ سوال اٹھ جاتے تھے وہ آئی ایم ایف سے ہوتے ہیں. میں چھوٹی سی بریک لوں گی رائے صاحب, آئی ایم سوری, بریک کے فوراً بعد میں آپ سے شروع کروں گی. اور کچھ اور باتیں بھی کہ آئی ایم ایف کے پاس ساری حکومتیں جاتی رہی ہیں, لیکن اتنی دیر سے جانے کا پی ٹی آئی کا فیصلہ درست تھا یا غلط, اس کی سزا بھگتنا پڑ رہی ہے یا نہیں, اس کے اوپر ضرور بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ صاحب, اب میں اس سے پہلے کہ اس بحث میں الجھ جاؤں کیونکہ بہت سارے سوال ہیں, شبر زیدی صاحب کی چیلنج اگر کرتے ہیں تو وہ برقرار رہ سکتے کہ نہیں, اور کیا آئی ایم ایف, اگر یہ اپوزیشن کہتی ہے آئی ایم ایف کی ٹیم آ گئی ہے تو یہ کوئی انقلابی تبدیلی لا سکتی ہے یا نہیں؟ دیکھیے سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی ٹیم آئی ہے, پروفیشنلز لوگ ہیں یا نہیں, سب سے بڑی بات یہ چیز دیکھنی ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا جو اسحاق ڈار صاحب فگر فجنگ کے ماہر تھے, انہوں نے جو فگر فجنگ کی اور جو فگرز دیتے تھے یہی اسٹیٹ بینک آف پاکستان تھا. یہ جتنا ریکارڈ نکل رہا ہے آپ کا فائنینشیل مانیٹرنگ کا, ٹرانزیکشن کا, ایس ٹی آرز, یہ اسٹیٹ بینک کی ڈیوٹیز تھی جو وہ اپنے چیئرمین لگا کے وہ کام نہیں کراتے تھے. ایف بی آر کی بھی آپ نے دیکھ لی کہ یہ جو شخص ابھی گئے ہیں ایف بی آر سے, ان کا کیا ایکسپیرینس تھا اس میں ٹیکسیشن میں یا اس میں, نتھنگ ایٹ آل. آپ کسی بھی ڈی ایم جی کو یا کسٹم اس کو اٹھا کے آپ اگر لگاتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ شبر زیدی کی جو اپوائنٹمنٹ ہے, ابھی جیسے نفیسہ صاحب نے کہا جی پیمرا رولز کو نہیں اس میں آپ نے اپلائی کیا, پیپرا کا نہیں کیا, تو اب یہ دیکھنا ہے کہ ٹیکنیکلی اگر تو کوئی ریزنز بنتے ہیں, یا وہ غالباً اس سے پہلے ای سی ایل پہ تھے, ابھی مجھے نہیں پتا کہ وہ ای سی ایل پہ ہیں یا نہیں ہے, ہٹا دیا تھا. تو the point that has to be seen کہ ان کی پرفارمنس کیا ہے. let's wait for some time ان کی پرفارمنس دیکھیں. مگر ان کو چیلنج کیا گیا ہے, ان کی اپنی ایف بی آر کے اندر جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں آ سکتے. دیکھیے ایف بی آر کے اندر کے لوگوں کو ہم بھی جانتے ہیں اتنے عرصے سے, یہ جتنے مافیاز ہر ڈپارٹمنٹ میں بیٹھے ہیں, ان کو کلین جب تک نہیں ہوگا, نہ آپ کا ایف بی آر ٹھیک ہوگا, نہ آپ کا اسٹیٹ بینک ہوگا, نہ آپ کا نیب ہوگا, کوئی ادارہ نہیں, جب تک اس کو ڈی پولیٹیسائز اور ڈی اسٹرکچرنگ نہیں کریں گے, ری اسٹرکچرنگ نہیں ہوگی, کچھ نہیں ہوگا. بالکل یہ تو ہو گیا, لیکن آج جو مطالبہ ہوا جو بلاول صاحب نے بھی کیا اور آپ کی جماعت دونوں مل کے آپ نے کیا ہے کہ آئی ایم ایف کے پیکج کو پارلیمنٹ میں پیش کریں ورنہ ہم نہیں چلنے دیں گے. کیسے نہیں چلنے دیں گے؟ آپ بجٹ روک سکتے ہیں, بجٹ کی اپروول کے اندر آپ جو اپوزیشن اتنا بڑا نمبر ہے, سینٹ میں تو میجورٹی میں ہے, اس کی پلاننگ کر رہے ہیں, آپ کیا کریں گے؟ جی دیکھیے, ہم نے تو عوام کی آواز بلند کرنی ہے نا, جو عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں, اور یہ نہیں ہے کہ کوئی گاڑیاں خریدنے جا رہا ہے, جو ٹماٹر خریدنے جا رہا ہے اس کی چیخیں نکل رہی ہیں, جو لیمو خریدنے جا رہا ہے اس کی چیخیں نکل رہی ہیں, جو پیاز خریدنے جا رہا ہے اس کی چیخیں نکل رہی ہیں. اور جنرل رول یہ ہے, جن سے ہم اب پوچھتے ہیں گھروں میں بھی دوسرے اپنے دوستوں سے, میرے حلقے میں ہمارے ووٹر ہیں, کہ پاکستان میں جو اشیاء خورد و نوش ہے, جو بجٹ ہے, وہ ڈبل ہوا ہے اس حکومت کے دور میں. جس کی 1000 کی گروسری تھی ایک ہفتے کی, وہ 2000 کی, جس کی 5000 کی تھی وہ 10,000 تو مجھے پتا ہے, جس کی 10,000 کی تھی وہ 20,000 کی, اب وہ ڈبل ہو گئی ہے. اب عوام چیخ رہے ہیں, اور عوام کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ اپوزیشن ان کی آواز بن کر اس حکومت کی مزاحمت کرے. تو ہم اس اور اپوزیشن اپنے آپ کو بچا رہی ہے. نہیں, ہم کہاں بچا رہے ہیں, ہم تو مزاحمت کر رہے ہیں, ہم نے آج بھی کی, ہمیشہ کریں گے مزاحمت, ہم اس کو کریں گے, اور اس حکومت کو اس قسم کے جو سٹیپس ہیں ان سے ہم روکیں گے. بجٹ آپ منظور کرا پائے؟ جی یہ تو ان کا چیلنج ہے نا, ان کی بہت بڑا چیلنج ہے, ان سے میں پوچھوں گی ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ آپ کوآپریٹ کریں گے. جی ہم تو گورنمنٹ کے ساتھ بالکل کوآپریٹ نہیں کریں گے. تو اس کا مطلب ہے بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے. دیکھیے بجٹ میں ہم مزاحمت کریں گے, جو میکسیمم ہے, جو قانون کے اندر امینڈمنٹس ہیں, جو ویسے کٹ موشنز ہیں, دوسرے طریقے ہیں. اور اب جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی تینوں جو پارٹیاں تھیں, مسلم لیگ نون بھی, پیپلز پارٹی بھی, ایم اے میں بھی, تینوں اکٹھی ہو کر جو ہیں اب مزاحمت کر رہی ہیں, تو اس کے بہتر نتائج آئیں گے. آخری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا جو آخری سال تھا, پہلا سال تھا پاکستان کی ہسٹری کی ریکارڈ ایکسپورٹس ہیں, محترمہ نے دکھا دیا $25.1 بلین. آخری سال میں جب ہم نے اپنا پیکج دیا جنوری 2017 میں, پاکستان کی ایکسپورٹس میں 13% اضافہ ہوا ڈالر ٹرمز میں,
اور 24.7 बिलियन डॉलर्स की एक्सपोर्ट्स हैं। ये भी नंबर स्टेट बैंक के हैं वो। ठीक, तो अब बात ये है, आप ज़ाती वज़ाहत दे दी कि नहीं इजाफा हुआ था जब आप छोड़ के गए, तो इजाफे के साथ छोड़ जी के इजाफे के साथ छोड़ के गए, और इस जो मोमेंटम था 13% का, वो इनसे अब इस वक्त 0.1% है इनका जो नतीजा। अच्छा, मैं भी खोल दूं, मुझे भी इजाजत दे। हाँ, इस तरह आप कागज ले आए ना, तो वो तो कागज है उनके पास। नहीं, मेरे पास भी मेरा फोन है, मेरा फोन दिखा दें। 24.7 बिलियन की एक्सपोर्ट्स हैं, दिखा दें। आप छोड़ के गए थे। ये स्टेट बैंक, मैं ये भी बता दूं, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की एनुअल रिपोर्ट है, उसका सफा नंबर 117 है, जो स्टैटिस्टिकल सप्लीमेंट है, आपके नाजरीन जाकर देख सकते हैं। मेरी गुजारिश है, ये गलत नंबर्स मत पढ़ें, ये गलत। मिफ्ता साहब ने खुद कहा कि एक्सपोर्ट्स 4 साल नीचे रही। अच्छा, अब मैं इससे पहले कि जी बजट आप कैसे रोक सकते हैं, क्योंकि अगर ये है IMF का पैकेज नहीं आता तो आपके पास क्या है, वरना क्या होगा? सबसे पहले तो हुकूमत जो है उसको आके जो वजीर हैं, जब से ये नई टीम आई है, तो अपना मुखड़ा दिखाएं, पार्लियामेंट में आए, एक स्टेटमेंट दें, बताएं चैलेंजेस क्या हैं, हमसे बात करें। दे डोंट टॉक टू, ऐसे एक मुराद सईद खड़े कर देते हैं, who the hell would listen, sorry for my slang, लेकिन who would listen to him? उसके पास क्या है बात करने को? वो तो एक उसको पता भी नहीं होता, ऑटोमेटिकली रोबोट की तरह वो एक तो रटी हुई चीज़ें वो बात करता है। इस वक्त इशू ये है कि ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल नहीं है। ये लोग पार्लियामेंट में आके बताते नहीं है कि क्या चैलेंजेस हैं, क्या नेगोशिएट हो रहा है। आपको इन कैमरा बताना है, आप इन कैमरा बताएं आपके क्या चैलेंजेस हैं। लेट द पार्लियामेंट बी ऑन योर साइड कि इस वक्त जो चैलेंजेस हैं, लेकिन अगर ये नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली जो हम देख रहे हैं हालात, तो हमें तो फिर प्रोटेस्ट ही इनकी तरफ से 4 सोल्यूशन आए जी। मुझे पहला सोल्यूशन था मुर्गीनॉमिक्स, दूसरा था छाबड़ीनॉमिक्स, तीसरा था भीकोनॉमिक्स, और चौथा है IMF नॉमिक्स। इसके अलावा कुछ इन 4 के अलावा कोई आइडिया नहीं। चौथा मैं ऐड कर दूं, कितना पैकेज इनके पास वैसे एक बेस्ट सोल्यूशन थी, एक इनके पास जबरदस्त सोल्यूशन थी। 5 साल इन्होंने झूठोनॉमिक्स किया। ये देखें कि झूठोनॉमिक्स, ये IMF ने पहले साल में कहा कि इन्होंने 4.1 दिखाया है, एक्चुअली 3.55 ग्रोथ रेट था। ये IMF जो इनके इतनी ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं, IMF ने इनकी बेइज्जती की। और ये देख लें, अगली दफा देख लें कि ये पाइड वालों ने कहा कि इन्होंने डेफिसिट फिगर्स भी अंडरस्टैंड। अगली दफा मैं भी बहुत सारे कागज करके ले गाऊं। लाएं। सुने, आखिरी सवाल जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप बजट ये IMF का पैकेज पेश करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने वादा किया है, असद उमर साहब कई बार वादा कर चुके हैं, पार्लियामेंट प्राइम मिनिस्टर कर चुके हैं। 1-2 चीजें तो आपको ये नजर आती होंगी कि ये 5 साल में 13 दफा सिर्फ कैबिनेट के डिसीजंस हुए, सारे टैक्सेस सब कुछ बगैर कैबिनेट के इलीगल ये करते रहे, बगैर पार्लियामेंट में लाए। हम चाहे हमने 2 बजट्स लाए हैं, हम पार्लियामेंट में लेके आए हैं, उस पर डिबेट भी हुई है, IMF पैकेज भी होगी। ठीक, बिल्कुल होगी, IMF पैकेज भी आएगा। हाँ, डिबेट होगी। मैं भूल गया 5वां आइडिया भी है, रूहानी नॉमिक्स। अच्छा, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में जमहूरियत चलने के लिए जमहूर का होना ज़रूरी है, और जमहूर के लिए इस महंगाई का खात्मा बहुत ज़रूरी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अवाम के वज़ीर आज़म है, प्लीज़ खुदारा महंगाई से अवाम की जो जान छुड़ाएं। उनको इन फिगर्स से कोई लेना देना नहीं है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।